अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, पॉइंट ऑफ ऑर्डर टीवी के साथ मैं हूं आपकी होस्ट महा खान। व्यूवर्स, चौधरी बरादरान के दरमियान सुलह हो गई है। परवेज़ इलाही के पीटीआई में जाने के बाद चौधरी शुजात हुसैन के दरमियान और चौधरी परवेज़ इलाही के दरमियान इख्तिलाफ़ात पैदा हो गए थे। चौधरी ख़ानदान दो हिस्सों में बंट गया था, जबकि अब दोबारा चौधरी परवेज़ इलाही और चौधरी शुजात हुसैन के दरमियान सुलह हो गई है। सुलह कैसे हुई, इस मामले पर हम आज अपने आज के प्रोग्राम में बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं शाकिर सोलंकी साहब। सर, सबसे पहले तो ये बताइए कि सुलह कैसे हुई चौधरी बरादरान के दरमियान, और क्या ये आगे इकट्ठे सियासत करेंगे? हाँ, बिल्कुल सुलह हो गई है और इसकी तस्दीक काफ़ी लीग के जो तर्जुमान हैं मुस्तफ़ा मलिक और ग़ुलाम मुस्तफ़ा मलिक, उन्होंने भी की है। और चौधरी शुजात और चौधरी परवेज़ इलाही के दरमियान मुलाकातें भी हुई हैं, मुलाकात नहीं बल्कि मुलाकातें भी हुई हैं। चौधरी परवेज़ इलाही की रिहाई में जो रोल प्ले किया है वो चौधरी शुजात हुसैन ने किया है। सही। क्योंकि चौधरी शुजात हुसैन ज़ाहिर है आखिरकार बड़े हैं ख़ानदान के, और चौधरी परवेज़ इलाही की सियासत चौधरी शुजात की सियासत की वजह से रही है। सही। ये हैं तो कज़न आपस में, लेकिन बिल्कुल भाइयों की तरह ये चौधरी बरादरान क्यों कहलाते हैं, यानी बिल्कुल भाइयों की तरह, साले बहनोई भी हैं, कज़न भी हैं, तो ये भाइयों की तरह सारी ज़िंदगी इन्होंने इकट्ठे गुजारी है, सियासत इकट्ठे की है, घर एक करके चलाया है। लेकिन जब परवेज़ इलाही चले गए पीटीआई में तो चौधरी शुजात हुसैन ने मुखालफत की थी और पीडीएम के दौर में, और चौधरी परवेज़ इलाही दो लालचों पे गए थे। एक वज़ीर आला बनाया जा रहा था और बन गया था, हालांकि वो पहले भी वज़ीर आला बन चुके हुए थे, पंजाब के रहे हैं, लेकिन दोबारा वज़ीर आला बनने के चक्कर में एक गया। और दूसरा, लोग ये कहते हैं कि परवेज़ इलाही भी पीटीआई पर कब्ज़ा करने के ख्वाहिशमंद लोगों की लिस्ट में है, परवेज़ इलाही का नाम भी, कि अभी परवेज़ इलाही को सदर बनाया हुआ है पीटीआई का। चेयरमैन तो इमरान खान है ना, लेकिन सदर परवेज़ इलाही हैं। तो परवेज़ इलाही क्लेम करेंगे इमरान खान के बाद कि भाई पार्टी सदर तो मैं हूँ, पार्टी मेरे हवाले की जाए, ये एक कोशिश होगी। हालांकि पीटीआई में बहुत सारे ख्वाहिशमंद है, शाह महमूद कुरैशी है, फवाद चौधरी ग्रुप है, ये वकला का ग्रुप अब जो आया है, और उमर अयूब का ग्रुप, और ये बैरिस्टर गौहर अली ख़ान या असद उमर वग़ैरह, ये जितने भी हैं, इनके लिए ये तसर है कि ये सारे पीटीआई पर कब्ज़े के ख्वाह हैं और इमरान खान का इंतज़ार कर रहे हैं। अब पीटीआई वाले ख़ुद कह रहे हैं कि भाई ये पीटीआई के जो लोग हैं, जो लीडर इस वक्त बने हुए हैं, जो कौमी असम्बली में बैठे हैं, जो लीडरशिप कर रहे हैं, वो नहीं चाहते कि इमरान खान रिहा हो जाए। क्योंकि अगर इमरान खान रिहा हुए तो इनकी सियासत ख़त्म हो जाएगी, डूब जाएगी। और ये सियासत अभी जो कर रहे हैं, जो लीडरशिप कर रहे हैं, जो इख्तियारात इस्तेमाल कर रहे हैं, पार्टी को रन कर रहे हैं, चला रहे हैं, तो ये नहीं चला पाएंगे। फिर इमरान खान आ जाएंगे तो फिर ये इनकी हैसियत सेकेंडरी हो जाएगी। बिल्कुल। तो परवेज़ इलाही पे मैं आता हूँ कि परवेज़ इलाही गए थे लालच में, और ये भी कहा जा रहा है कि परवेज़ इलाही को बेटे ने, मुनिस इलाही ने मजबूर किया था, और मुनिस इलाही वज़ारत लेने के चक्कर में थे, वज़ीर बने भी थे पीटीआई के दौर में। तो इस चक्कर में वो बहरहाल मुनिस इलाही के से मजबूर हो के चौधरी परवेज़ इलाही जो हैं वो काफ़ी लीग में गए हैं, और लालच भी थी, कुछ मजबूरियाँ भी थीं, लेकिन ख़ानदान तकसीम हो गया था। और ख़ानदान ऐसा तकसीम हुआ, पहले मैंने भी इस पे बड़े व्लॉग किए थे इन दोनों के इख्तिलाफ़ात पे। पहले ये तसर था कि ये नूरा कुश्ती कर रहे हैं दोनों भाई, इनके दरमियान कोई सीरियस लड़ाई नहीं है, ये तसर था मार्केट में कि परवेज़ इलाही चौधरी शुजात के मशवरे से गए हैं पीटीआई में। सही। ये एक तसर था। लेकिन बाद में जब परवेज़ इलाही गिरफ़्तार हुए और जब परवेज़ इलाही के घर पे छापे मारे गए, जब परवेज़ इलाही की यानी अहलिया जो चौधरी शुजात की सिस्टर है, हमशीरा है, बहन है, और वो जब चीख रही थी कि भाई ये चौधरी शुजात हुसैन का बेटा जो है चौधरी सालिक, उन पर इल्ज़ाम था कि ये पुलिस हमारे घर पर भेज रहा है, अपने घर का इनको शर्म नहीं आ रही कि अपने घर पर, यानी अपने पुफ्फों के घर पर पुलिस भेज रहा है, और चादर चौदीवारी का तकद्दुस पामाल कर रहा है, ये चीखती रही हैं मैडम, वीडियोस देखी तो ये है कि मतलब जब इस तरह की कार्रवाइयाँ एक दूसरे के ख़िलाफ़ शुरू कर दी इन्होंने,
تو اس وقت لوگوں نے سمجھا کہ یار یہ تو لڑائی سیریس ہے، لیکن پرویز الہی نے بھگتا بھی بہت ہے جیل میں، اور پرویز الہی نے مار بھی کھائی تھی ادھر اسمبلی میں. تو پرویز الہی نے ظاہر ہے اب بزرگ تو پرویز الہی بھی ہیں، صرف چودھری شجاعت حسین نہیں ہے، پرویز الہی بھی بزرگ ہیں. تو چودھری شجاعت حسین نے بڑا ہونے کا ثبوت دیا ہے، خاندان کے بڑے ہونے کا. اور چودھری شجاعت حسین میں یہ وفاداری اتنی ہے کہ وہ جتنے بھی اختلافات تھے نا، کبھی بھی چودھری شجاعت حسین نے پرویز الہی کے خلاف کوئی سخت بیان نہیں دیا. پرویز الہی نے چودھری شجاعت حسین کے خلاف نہیں دیا ہوگا، لیکن ان کے بیٹوں کے خلاف باتیں کی ہیں، لیکن چودھری شجاعت حسین نے کوئی سخت بیان، کوئی سخت بات نہیں کی پرویز الہی کے خلاف، کیونکہ وہ بڑے ہیں اور آخرکار بن گئے نا. آخرکار لڑائی کے بعد صلح ہی ہوتی ہے نا. ایسا ہی ہے. آپ دو ممالک اگر جنگ کر رہے ہیں یا دو قبائل آپس میں لڑ رہے ہیں یا دو پارٹیاں آپس میں لڑ رہی ہیں، تو بالآخر لڑ کے ایک نہ ایک دن تو صلح ہی ہونی ہے. تو یہ تو ان کا گھر تھا، خاندان تھا، ایک ہی خاندان تھا، ایک ہی گھر تھا. اب یہ ہے کہ چودھری شجاعت حسین کے پاس چلے گئے ہیں رہا ہو جانا. چودھری شجاعت حسین جیل میں بھی گئے تھے، صحیح، پرویز الہی سے ملنے جیل میں بھی گئے تھے، اور ان کو قائل کیا کہ آپ کی رہائی کے لیے میں کردار ادا کر رہا ہوں، آپ باہر آ جائیں تو مل بیٹھ کے خاندان کو بچا لیتے ہیں. اور سیاست آپ پہ بعد میں بات کریں گے، لیکن آپ باہر فی الحال رہا ہو جائیں. تو اس کے بعد وہ رہا ہوئے اور چودھری شجاعت کے پاس چلے گئے. پرویز الہی رہا ہو جانے کے بعد اب اطلاعات یہ آ رہی ہیں کہ چودھری شجاعت حسین نے ان کو دعوت دی ہے کہ آپ واپس آ جائیں کاف لیگ میں. صحیح، ٹھیک ہے، پی ٹی آئی کو چھوڑ دیں. لیکن کہا جا رہا ہے کہ مونس الہی کا پریشر ہے پرویز الہی پر ابھی بھی کہ کاف لیگ میں واپس نہیں جانا چاہیے اور ہمیں پی ٹی آئی کے پلیٹ فارم سے سیاست کرنی چاہیے. تو کہا جا رہا ہے کہ چودھری شجاعت اور پرویز الہی کی اگر سیاست الگ الگ رہی، وہ پی ٹی آئی میں سیاست کریں گے، مثال کے طور پر نہیں آتے کاف لیگ میں، پر خاندان کو بچانے کے لیے خاندان کے ساتھ جو معاملات ہیں وہ آپس میں دوبارہ سے اسی طرح ہی چلائیں گے. یہ طے کیا ہے. سیاسی طور پر دونوں اکٹھے کیوں نہیں چلیں گے؟ آخر رکاوٹ کیا ہے؟ رکاوٹ ایک تو میں نے بتایا جس طرح کہ ایک تو یہ رکاوٹ ہیں ان کا بیٹا مونس الہی، صحیح، بڑی رکاوٹ مونس الہی بھی ہیں، اور دوسرا حکمت عملی آگے کی ہے پی ٹی آئی پر قبضے کی. یہ دو چیزیں مجھے جو نظر آ رہی ہیں. اور تیسری بات یہ ہوتی ہے کہ ہماری اسٹیبلشمنٹ کا کردار سیاست میں بہت رہا ہے. صحیح، اسٹیبلشمنٹ یہ چودھری شجاعت اور ان کے لیے کہا جا رہا ہے یہ اسٹیبلشمنٹ کے قریب ظاہر ہے. ہم نے دیکھا ہے ان کو، انہوں نے ہمیشہ اس ایم کیو ایم کی طرح کی سیاست کی ہے، چودھری نثار کی طرح کی سیاست کی ہے، بلکہ ان سے تھوڑی سی الگ طریقے سے بھی کی ہے، اور اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کی ہے، اسٹیبلشمنٹ کی مرضی کی سیاست کی ہے. صحیح، جس طرح وزیر اعظم صاحب جو ہیں ہمارے شہباز شریف کر رہے ہیں، اسی طرح چودھری برادران کی بھی رہی ہے. تو اس میں یہ تھا کہ جب پرویز الہی گئے تھے پی ٹی آئی میں، اس وقت جنرل فیض بیٹھا ہوا تھا، جنرل باجوہ تھا. تو تاثر یہ بھی تھا کہ جنرل فیض نے ان کو مشورہ دیا تھا کہ آپ پی ٹی آئی میں جائیں، صحیح، اور اس کی وجہ سے چلے گئے تھے. تو ہو سکتا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کے بھی کچھ لوگوں کی طرف سے ان کو اشارہ ہو ابھی، اس وجہ سے شاید واپس نہ آئیں. ہو سکتا ہے آ جائیں، یہ مطلب یہ طے نہیں ہے کہ وہ نہیں آئیں گے، میں یہ نہیں کر رہا، لیکن کوشش کر رہی ہیں چودھری شجاعت حسین، کوشش کر رہی ہیں کہ پرویز الہی کو واپس لایا جائے. اگر نہیں بھی آئے تو کم از کم خاندان میں ایک ہو کر چلیں گے. صحیح. اچھا، چودھری پرویز الہی نے پی ٹی آئی میں جانے کا فیصلہ صحیح کیا ہے یا غلط کیا ہے؟ چودھری پرویز الہی کا فیصلہ میرا خیال ہے کہ ٹھیک نہیں تھا. صحیح، ایک تو دیکھیں، وہ اس لیے کہہ رہا ہوں کہ کیونکہ چند دنوں کی وزارت اعلیٰ ملی ہے اور پارٹی کی صدارت ملی ہے، تو صدر تو کسی کھاتے میں نہیں ہے، سارا تو معاملات کوئی اور چلا رہے ہیں. بالکل، پی ٹی آئی کے معاملات، یا عمران خان جیل سے بیٹھ کے رن کر رہے ہیں پی ٹی آئی کو، یا جو ایم این ایز بنے ہوئے ہیں، جو وکلاء ہیں، بیرسٹر گوہر ہیں، عمر ایوب ہیں اپوزیشن لیڈر، وہ ہیں، شبلی فراز ہیں سینٹ میں اپوزیشن لیڈر ہیں، تو اسد کیسر ہیں، یہی معاملات چلا رہے ہیں. اور میرا خیال ہے کہ پرویز الہی علامتی ایک صدر ہیں،
ایک علامتی صدر جو بے اختیار صدر ہوتا ہے، تو پرویز الہی سے پوچھ کر انہوں نے کچھ نہیں کرنا. میرا یہ اپنا اسسمنٹ ہے، میرا خیال ہے کہ پرویز الہی نے غلطی کی ہے، اور ایک تو خود بھی جیل میں بھگت کے آیا، ماریں بھی کھائیں، بالکل، اور بیمار بندہ اور خاندان کو بھی تقسیم کیا. تو یہ فیصلہ کوئی اچھا نہیں ہے کہ آپس میں اختلافات بھی بڑھائے، اور جو چودھری شجاعت حسین خاندان کے محسن سمجھے جاتے ہیں، بالکل، اور آخر میں ان کے پیٹھ میں چھرا گھونپنا، خاندان کو تقسیم کرنا، ایک کچھ دنوں کی وزارت اعلیٰ کے چکر میں، اور پارٹی کا صدر بنایا ہے. صدر بھی ایسا ہی جیسا ہے ویسا نہیں ہے. تو میرا خیال ہے کوئی زیادہ فائدہ نہیں ہوا پرویز الہی کو. بہت شکریہ. جی ویورز، یہ تھی آج کی تازہ ترین اپڈیٹس. مزید اس طرح کی خبروں کے لیے ہمارے ساتھ جڑے رہیے اور دیکھنا مت بھولیے پوائنٹ آف آرڈر ٹی وی ود مہا خان. اگر آپ اس چینل پر نئے ہیں تو ویڈیو کو لائک، شیئر اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا. کل ملیں گے ایک نئی خبر کے ساتھ. تب تک اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.